सीखने जा रहे हैं मैटर और मैटर की प्रॉपर्टीज़, मादा और मादे की खसूसियात। सबसे पहले मालूम होना चाहिए मैटर क्या होता है। तो याद रखो, कोई भी चीज़ जो जगह घेरती है या वज़न रखती है वो मैटर कहलाती है। जो हमने कहा वज़न रखती है, इस वज़न को हम साइंस में, केमिस्ट्री में कहते हैं मैस। मैस का मतलब किसी चीज़ में मादे की कितनी मिक़दार है। इंग्लिश में डेफिनेशन हमने यहाँ पर लिखी है, आप कॉपी कर सकते हैं। और एक और लफ्ज़ हमने इस्तेमाल किया, जगह घेरती है। जगह घेरना, जितनी जगह वो घेरती है कोई चीज़, उसको हम साइंस में वॉल्यूम कहते हैं। तारीफ क्या होगी वॉल्यूम की? ए स्पेस ऑक्यूपाइड बाय एन ऑब्जेक्ट। मादे की प्रॉपर्टीज़ को हम दो शक्लों में बयान कर सकते हैं। या तो वो एक्सटेंसिव होगी। एक्सटेंसिव का मतलब इसमें मादे की कितनी मिक़दार है, जैसे उसका वज़न कितना है, उसका वॉल्यूम कितना है, उसका साइज़ कितना है, उसकी चौड़ाई कितनी है, उसकी लंबाई कितनी है। जो चीज़ें डिपेंड करती हैं अमाउंट पर, उन प्रॉपर्टीज़ को हम एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी कहते हैं। कुछ खसूसियात ऐसी होती हैं जो इस चीज़ से बिल्कुल ताल्लुक़ नहीं रखती कि चीज़ कितनी है। वो खसूसियात हमेशा एक जैसी रहती हैं। मसलन पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 100 डिग्री सेल्सियस है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो अगर तुम देखो, एक गिलास पानी हो, एक कप पानी हो, एक गैलन पानी हो, 1,00,000 गैलन पानी हो, बॉइलिंग पॉइंट सेम होगा। ऐसी प्रॉपर्टी को हम कहते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़। तो आपकी समझ में आ गया मैटर क्या होता है, मैस क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, इंटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है। अब हम आगे जाते हैं और दो और प्रॉपर्टीज़ हैं जिनको हम मैटर को स्टडी करते हुए जानते हैं और सीखते हैं। वो दो प्रॉपर्टीज़ होती हैं फिज़िकल प्रॉपर्टीज़। फिज़िकल प्रॉपर्टी किसी भी ऐसी प्रॉपर्टी को कि जिसको हम अपने हवास से मालूम कर सकते हैं। मसलन इसका कलर कितना है, इसका कलर कैसा है, ये हार्ड है या सख्त है, ठंडी है या गर्म है, ये कलरलेस है या इसका कोई रंग है, इसकी कोई बू है या इसकी बू नहीं है। ऐसी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करने के लिए हमको उस चीज़ को न तोड़ना पड़ता है, न उस चीज़ की को ब्रेक डाउन करना पड़ता है। जैसे रंग, हार्डनेस, मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट। केमिकल प्रॉपर्टीज़ चीज़ों की वो प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि ये दूसरी चीज़ों के साथ कैसे रिएक्ट करती हैं। ये प्रॉपर्टी सिर्फ कंपोजिशन को चेंज करके सीखी जा सकती है। मसलन जब ये चीज़ जलती है तो क्या होता है, जब ये डिकम्पोज होती है तो क्या होता है, फर्मेंटेशन प्रोसेस इस चीज़ का कैसे होता है, ये चीज़ दूसरी चीज़ों के साथ रिएक्ट कैसे करती है, इसको कहते हैं केमिकल प्रॉपर्टी। अब आगे जाने से पहले एक ख़ास थ्योरी है जिसको जानना बहुत ज़रूरी है। इस थ्योरी को कहते हैं काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी। सो स्टूडेंट्स, याद रखो एक बात, साइंस के किसी भी सब्जेक्ट में जहाँ पर ये लफ्ज़ काइनेटिक देखें, इसका मतलब होता है मोशन। काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी हमको ये बताती है कि इस कायनात में हर चीज़ मैटर से बनी है। दूसरी बात, मैटर में जो ज़र्रात हैं, जो पार्टिकल्स हैं, वो हमेशा मूव हो रहे हैं। दूसरी बात, जब आप उस चीज़ को गर्म करते हैं या उसका दर्जा हरारत बढ़ा देते हैं तो ये मूवमेंट तेज़ हो जाती है, और इस मूवमेंट से हम ये तय करते हैं और ये जानते हैं कि मैटर की स्टेट क्या है, इसकी हालत क्या है। मैटर की कितनी हालतें होती हैं? मैटर की 3 हालतें होती हैं। और हम आखिर में
پھر چوتھی حالت کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ پہلی حالت کیا ہے؟ سالڈ میٹر یا سالڈ ہوتا ہے، یا لیکوڈ ہوتا ہے، یا گیس کی شکل میں ہوتا ہے۔ سالڈ جس میں مالیکیول ٹائٹلی پیک ہوتے ہیں، آپ اس کی شیپ کو چینج نہیں کر سکتے۔ لیکوڈ اس میں مالیکیول ایک دوسرے کے اوپر سے پھسلتے رہتے ہیں، سلائڈ کرتے رہتے ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ لیکوڈ کا ایک خاص والیوم تو ہوتا ہے، حجم تو ہوتا ہے، مگر اس کی شیپ نہیں ہوتی۔ پانی کو آپ نے بوتل میں ڈال دیا، اس کی شیپ بوتل جیسی لگ رہی ہے۔ پانی کو آپ نے ایک کپ میں ڈال دیا، اس کی شیپ کپ جیسی لگ رہی ہے۔ پانی کو آپ نے ایک بیکر میں ڈال دیا، اس کی شیپ بیکر جیسی ہو رہی ہے۔ تو اس کی کوئی شیپ نہیں ہوتی۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آتا ہے گیس۔ گیس ایک ایسا فارم ہے، ایسا اسٹیٹ ہے میٹر کا کہ جس کے مالیکیول میں بہت فاصلہ ہوتا ہے، لہٰذا اس کے مالیکیول دور دور پھیلے ہوتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دھواں لگے تو دھوئیں کو پورے روم میں آپ محسوس کر سکتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا پرفیوم ہوتا ہے، آپ شرٹ پہ لگا لیں تو آپ دیکھتے ہیں روم میں جو آدمی ہے وہ آپ کی اس پرفیوم کو سونگھ سکتا ہے، کیونکہ وہ ایروسول میں ہوتا ہے، گیس فارم میں ہوتا ہے، تو وہ جلدی سے بکھر جاتے ہیں، ان کے درمیان بہت فاصلہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، گیس مالیکیول ایک جگہ سے دوسری جگہ پر بھی جا سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک چیز اور آگے بڑھنے سے پہلے بتا دوں، ویپر۔ ویپر کیا ہوتے ہیں؟ جیسے پانی ہے، پانی کو آپ نے گرم کرنا شروع کیا تو پانی کے اندر سے بخارات نکلنا شروع ہوں گے۔ یہ بخارات کیا بنا رہے ہیں؟ اسی مائع پانی کو، لیکوڈ واٹر کو یہ چینج کر رہے ہیں گیس میں یا بھاپ میں۔ اس کے علاوہ ایک چوتھی شکل اور ہے، اور وہ چوتھی شکل بھی ہم پہلے دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر آخر میں اس چارٹ کو فل کریں گے۔ اس کو کہتے ہیں پلازما۔ پلازما مادے کی چوتھی اسٹیٹ ہے۔ ہائی ٹیمپریچر پر آئنائزڈ فیس میں، آئنائزڈ فیس کیا ہوتی ہے اس کو ہم ڈسکس کریں گے جب آئنائزیشن کے چیپٹر پر پہنچیں گے۔ اس وقت آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ لوز پارٹیکل ہوتے ہیں، ہائی ٹیمپریچر پر بنتا ہے، اس میں آئنز ہوتے ہیں۔ آئنز کیا ہوتے ہیں؟ چارج پارٹیکل۔ اور اس کی ایگزامپل اٹ از فاؤنڈ ان دی سن۔ اب آئیے آپ کو سالڈ، لیکوڈ اور گیس میں جو بنیادی فرق ہیں وہ ہمیں پتہ چل جائیں کیا ہوتے ہیں۔ پہلے ہم نے لیا سالڈ کو، پھر لیکوڈ، پھر گیس۔ سالڈ کا ڈیفینٹ والیوم ہوتا ہے، جی ہاں، کتاب ایک ہے سالڈ ہے، اس کا ایک ڈیفینٹ والیوم ہے۔ ڈیفینٹ شیپ ہوتا ہے، جی، گول، چوڑی، راؤنڈ، ریکٹینگولر۔ رزلٹ آف اے ٹیمپریچر انکریز، اگر آپ ٹیمپریچر بڑھا دیں تو ایک پتھر بڑا نہیں ہو جاتا، تو اس کا مطلب ہے اس کا نو ایفیکٹ ٹیمپریچر کا۔ ول اٹ کمپریس، اس کو دبائیں گے کیا چھوٹی ہو جائے گی؟ کوئی بلاک یا کوئی نو، سو یہ کمپریس بھی نہیں ہوتی۔ لیکوڈ ڈیفینٹ والیوم ہوتا ہے، جی، اگر 100 لیٹر پانی ہے تو 100 لیٹر رہے گا۔ ڈیفینٹ شیپ ہوتی ہے، نو، جیسے برتن میں ڈالیں گے ویسے اس کا شیپ ہو جائے گا۔ ٹیمپریچر کا اثر ہوتا ہے، جی ہاں، معمولی سا اثر ٹیمپریچر کا ہوتا ہے، پانی گرم ہو جائے گا تو اس کو کہیں گے یس، لیس، تھوڑا سا یا لٹل اثر پانی پر ہوگا ہیٹ کا۔ کیا کمپریس کر سکتے ہیں پانی کو؟ آپ ہاتھ سے دبائیں گے پانی کم ہو جائے گا؟ نو۔ گیس، اس کا کوئی والیوم ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ اس کی شیپ ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی۔ آپ دیکھتے ہیں غبارے، گیس والا غبارہ آپ نے دیکھا ہے، غبارے کو پتلا بھی کر دیتے ہیں، گول بھی کر دیتے ہیں، ہر طرح کر دیتے ہیں تو وہ گیس اس میں بھر جاتی ہے۔ ٹیمپریچر سے فرق پڑتا ہے، جی ہاں، ٹیمپریچر سے فرق پڑتا ہے، بہت ہائی ٹیمپریچر سے یہ جو ہے اس کی جو موومنٹ ہے پارٹیکلز کی، مالیکیولز کی، وہ زیادہ ہو جاتی ہے۔ کیا کمپریس کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، آپ کمپریس بھی کر سکتے ہیں۔
100 لیٹر گیس ہے بڑے سے سلنڈر میں، جس کو آپ اپنے کوکنگ وغیرہ میں یوز کرتے ہیں، اس میں بھی پیک کر سکتے ہیں، اور اسی گیس کو آپ چھوٹے سے سگریٹ لائٹر میں بھی پیک کر سکتے ہیں. اسی گیس کو آپ جو ہے ایک باٹل میں ایروسول، جو آپ کے پرفیوم ہیئر اسپرے وغیرہ ہوتے ہیں، اس میں بھی کر سکتے ہیں. تو گیس کو جو ہے ہم کمپریس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر کوئی بھی سوال آپ کے پاس آتا ہے تو آپ پلیز نیچے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک دینا نہ بھولیے گا. آج کے لیے اتنا. اگلی ویڈیو میں ہم مکسچرز اور مکسچرز کی قسموں پر بات کریں گے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ہیو اے نائس ڈے.